سید پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ دولت مند آدمی گزرے ہیں، ہر ہر ملک میں ان کی سخاوت موجود ہے۔ جس وقت برا وقت آیا مسلم لیگ پر 1,00,000 روپیہ ان کو دیا، جب مدینہ طیبہ میں ریلوے لائن آئی استنبول سے چھوٹی لائن مدینہ شریف میں، مدینہ شریف کے جنوب میں وہ اسٹیشن ہے وہاں تک آئی، اس وقت پیسے کی ضرورت پڑی، 1,00,000 روپیہ آپ نے اس وقت دیا۔ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گنبد خضرا کی تعمیر ہوئی 1,00,000 روپیہ اس وقت دیا، تو بات بن گئی نا۔ تو بتایا اللہ عقل و من فوق من تخت ارج الحم، اس وقت کسی نواب نے یہ چندہ نہیں دیا، کسی جاگیردار نے یہ چندہ نہیں دیا، کسی مولوی صاحب نے یہ چندہ نہیں دیا، مجدد کہلوانے والوں نے بھی 1 پیسہ نہیں دیا۔ اس وقت اگر پیسے دیے تو حضرت سید پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں۔ تو لو انم اقام التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم۔ پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے دربار پر جو جاتا تھا 1,000 آدمی کے لیے بھی کھانا اس طرح کا پکتا تھا جس طرح 1 آدمی کے لیے پکتا ہے۔ مہمان نوازی آپ کی دنیا میں شہرت ہے۔ اور ایک مرتبہ عرب لوگ گئے، عرب جایا کرتے، ان کو ابو العرب کہتے تھے عربوں پر، اب تو بے نیازی کا وقت ہے، اس وقت بڑی غربت تھی، اگر کوئی آدمی کیلا کھا کے چھلکے پھینکے تو عرب شریف کے بچے اسے اٹھا لیتے تھے کہ ممکن ہے اس کے اندر کوئی تھوڑا بہت گودا رہ گیا ہو، اس وقت کی بات ہے۔ اس وقت عرب جایا کرتے تھے، پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ کی بارگاہ میں، تو وہ بڑی مہربانی فرمایا کرتے۔ عربوں کی ایک جماعت گئی کہ ہم سخت تکلیف میں ہیں، ہمارے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں، ہمارے بچے بھی بھوکے ہیں، ہم مجبور ہیں۔ آپ نے گھر پیغام بھیجا کہ پیسے دو، گھر والوں نے کہا آج نقد پیسے تو نہیں ہے، ان کا پیسے نہیں تو زیور دو، زیور دیا، ان کا تھوڑا دیا، جتنا زیور ہے سارا دو، اگر نہیں دیتی ہو تو میں جب تک دنیا میں زندہ میں ایک دھیلا بھی گھر نہیں دوں گا، سارا زیور دو، اور میں بدعا کروں گا اگر آج زیور کا کچھ حصہ رکھا قیامت تک پیسے کا منہ نہیں دیکھو گے۔ پھر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ گھر کا سارا زیور منگوا لیا، منگوا کے ان عربوں کو دیا، عرب روئے پڑے، ان کا آپ ابو العرب ہیں، عربوں کے باپ آپ ہیں، تو آپ نے اگلے مہینے میں جتنا زیور تھا وہ کئی سیر تھا، اس سب کے پیسے ادا کیے آپ نے اور اپنے خاندان کا گھر پورا کیا۔ ان کا یہ لو جو تم سے میں نے زیور ادھار لیا، یہ اس کے پیسے، بنا لو اپنا زیور، تو جتنا دیا تھا اسے دگنا کر کے بنا لیا۔ اب پھر جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ کو کیا پتا ہے سونے کا ریٹ کیا ہے اور وہ اس کے کتنے پیسے بنے تھے، تو گھر والی صاحبزادیوں نے دگنا دگنا زیور بنا لیا، لیکن 1 مہینے کی آمدنی سے اللہ اکل من فوقہم ومن تخت ارجلہم۔